सियासी मैदान की हर बड़ी खबर से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल आजाद सियासत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। आर्मी चीफ बन्नू गए हैं। उन्होंने वहाँ जख्मियों से मुलाकात की, फौजियों का हौसला बढ़ाया। लेकिन आप देखें कि सीएम केपी बन्नू नहीं गए। सिविलियंस की भी वहाँ शहादतें हुई हैं, फौजियों की भी शहादतें हुई हैं, लेकिन सीएम केपी के को ये तौफीक, गंडापुर को ये तौफीक नहीं हुई कि वो बन्नू जाते, वो जख्मियों को मिलते, वो शोहदा को मिलते। बन्नू उनका सूबा है, वो उस सूबे के वजीर आला हैं, उनको अगले दिन बन्नू नहीं पहुंचना चाहिए था। आर्मी चीफ पहुंचे हैं, जनरल आसिम मुनीर, उन्होंने वहाँ फौजियों के साथ भी मुलाकात की है, जख्मियों से, शोहदा से। और फिर आप देखें बन्नू की आवाम ने खारजियों को मुस्तरद कर, जिस तरह वो दहशतगर्दों की लाशों पर बन्नू के लोगों ने निकल कर लानतें भेजी हैं, उनकी जिल्लत की है, उनको उनको मुस्तरद किया है, उससे नजर आया है कि बन्नू की आवाम दहशतगर्दी के खिलाफ है, खारजियों के खिलाफ है। अवामी जज्बात जो हैं वो फौज के साथ हैं, अवामी जज्बात दहशतगर्दों के खिलाफ हैं। और ये जो रोज हमें समझाते थे कि जी फौज के और अवाम के दरमियान रहा तो फासले हैं, आप बन्नू में देखें, लोग फौज के साथ खड़े हैं। लोगों ने खारजियों की लाशों पर लानतें भेजी हैं। लोग आज जनरल आसिम मुनीर के साथ बन्नू की अवाम खड़ी है इस मुश्किल वक्त में। नहीं खड़ा तो गंडापुर नहीं खड़ा ना, क्योंकि वो गंडापुर नहीं कर सकता अपनी आवाम को। वरना तो गंडा वहां की जो आवाम है वो तो खारजियों के खिलाफ, दहशतगर्दी के खिलाफ खड़ी है। और ये जो रोज हमें समझाते हैं कि जी वो केपी के अवाम के जज्बात, और ये जी वो जो जी केपी में किसी फौजी ऑपरेशन की जरूरत नहीं है, फौजी ऑपरेशन के खिलाफ केपी असेंबली में करारदादें पास करते हैं। देखें, लोग फौज के साथ खड़े हैं, लोग चाहते हैं फौज अमन लेकर आए, लोग फौजी ऑपरेशन के हक में हैं। बन्नू के लोग फौजियों के साथ खड़े हैं इस मुश्किल वक्त में। नहीं खड़ा तो गंडापुर ना लोगों के साथ खड़ा है ना फौज के साथ खड़ा है, वो गायब है। इसी तरह कुर्रम से भी गंडापुर गायब है, वो आज तक कुर्रम भी नहीं गया। वो किसी जगह नहीं पहुंचता, ना कुर्रम गया है ना बन्नू है। वो किसी दहशतगर्दी जहाँ हो वहां नहीं जाता, वो सिर्फ बयान देता है। हमने एक वजीर आला बयान देने के लिए रखा हुआ है, अमली काम सिफर जमा सिफर। तो बहरहाल वो अब एक नया मंत्रा शुरू कर देते हैं कि जी दहशतगर्दी पर काबू पाने के लिए अफगानिस्तान से बातचीत नागुजीर है। भाई, अफगानिस्तान से बातचीत नागुजीर नहीं है। अफगानिस्तान के साथ अब बराह रास्त जो है जवाबी कार्रवाई की जरूरत है। बातचीत से मरहला आगे चला गया। पता नहीं तहरीक इंसाफ वाले किस दौर में रहते हैं। वो समझते हैं कि जी वो जाएंगे और अफगान तालिबान से बातचीत करेंगे तो वो टीटीपी को छोड़ देंगे, को पकड़ के इनके हवाले कर देंगे। ये ख्वाबों की जन्नत में वो रहना छोड़ दें, वो कभी भी टीटीपी को पाकिस्तान के हवाले नहीं करेंगे, वरना वो कर देते हैं। अब हमें टीटीपी को और दहशतगर्द तंजीमों को खत्म करना है। अफगानिस्तान में सर्जिकल स्ट्राइक्स हों। आप देखें तुरखम में पाकिस्तानी फौज ने कितना जबरदस्त काम किया। पूरी तुरखम की जो बॉर्डर पे जो अफगानियों ने उधम मचाया हुआ था वो सारा सफाया कर दिया, भगा दिया उनको वहां से, तुरखम से, बल्कि करीबी इलाकों से भी भगा दिया। और वो दुम दबाकर भाग गए हैं तुरखम से अफगानी। ये हमें कह रहे हैं बातचीत, अफगानियों से बातचीत नहीं होगी, अफगानियों की मरम्मत करने का वक्त आ गया है। अब दुनिया हमारे साथ है, हमें अफगानिस्तान को सबक सिखाना है। अफगानिस्तान जो है वो अब हमारे दुश्मनों के हाथ में खेल रहा है। वो कोई केपी के वफद का इंतजार नहीं कर रहा कि बैरिस्टर सैफ और गंडापुर आएंगे तो मैं पाकिस्तान में दहशतगर्दी खत्म कर दूंगा। ये कैसे मुमकिन है? वो कैसे दहशतगर्दी खत्म कर देगा? वहां पे उनके स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट हैं इंडिया के साथ। जो तेहरान में मीटिंग हुई है अफगान एम्बेसडर और इंडियन एम्बेसडर की, उसके बाद वहां वफद भेजने की कोई जरूरत है? इस वक्त तो अफगानिस्तान के साथ आंखों में आंखें डालकर, बल्कि बंदूक तान कर बात करने की जरूरत है कि अगर आप ठीक नहीं होंगे तो फिर हम इसको अपने ऊपर हमला समझते हैं। बजाय इसके कि ये लोग जो हैं दहशत, जब आप ये कहते हैं ना कि जी दहशतगर्दी के लिए अफगानिस्तान से बात करनी है, दरअसल आप ये कहते हैं दहशतगर्दों से बात करनी चाहिए। दरअसल आप ये कहते हैं कि हमें दहशतगर्दों के साथ नरमी करनी चाहिए। ये तो कोई पॉलिसी ना हुई पीटीआई की। ये क्यों कहते हैं? ये इसलिए कहते हैं कि ताकि दहशतगर्द इनको निशाना ना बनाए। ये अपनी जान की अमान दहशतगर्दों से मांग रहे हैं, खारजियों से मांग रहे हैं। पीटीआई कुछ भी नहीं कर रही।
صرف اور صرف اپنی جان کی امان مانگ رہی ہے کہ دیکھیں ہم تو آپ کے خلاف نہیں ہیں، ہماری حکومت تو آپ کے خلاف کچھ نہیں کر رہی ہے، ہمیں نشانہ نہ بنائیے گا۔ آپ جائیں فوج کو ماریں، آپ حامد الحق کو ماریں، آپ اور لوگوں کو ماریں، ہماری طرف نہ آئیے گا، ہمیں امن۔ اسی لیے آپ دیکھیں پی ٹی آئی کی قیادت پر تو ٹی ٹی پی کوئی حملہ نہیں کرتی، فوج پہ کرتی ہے، لیکن کبھی کسی اس نے پی ٹی آئی کی قیادت پر حملہ کیا ہے کیونکہ یہ ملے ہوئے ہیں خارجیوں کے ساتھ، ان کی دہشت گردیوں کے ساتھ اندر سے بات چیت ہے، یہ ان کو محفوظ پناہ گاہیں حوالے کر رہی ہیں، اور حکومت جو ہے کے پی کی حکومت وہ دہشت گردی کے خلاف کوئی کاروائی نہیں کر رہی، بلکہ اس نے فوج کو بھی تنہا چھوڑا ہوا ہے اکیلا۔ اگر فوج کو کے پی گورنمنٹ کا مکمل تعاون حاصل ہو، سول اور آرمڈ فورسز مل کر کریں تو ان کی ہم نے پہلے نہیں دہشت گردی کو شکست دی ہے، یہ کو وقت لگتا ہے دہشت گردی کو شکست دینے کے لیے، لیکن جو پی ٹی آئی کی حکومت کی دوغلی پالیسی ہے اور وہ بڑی غلط ہے، اور اس کی جتنی بھی مذمت کی جائے وہ کرنی چاہیے۔ اسی طرح آپ دیکھیں نا جی، نعیم پنجوتا صاحب نے اس دن ٹی وی پہ بیٹھ کے کہہ دیا بنو واقعے کے بعد کہ اگر آپ ان پر حملہ کریں گے تو وہ بھی تو پھر بنو کا واقعہ کریں گے۔ آپ جسٹیفائی کر رہی ہیں، آپ پاکستان کے بنو پر فوجی دہشت گردی کے حملے کو جسٹیفائی کر رہے ہیں، اس کو جواز پیش کر رہے ہیں، اور آپ اس کے حق میں دلیل لے کے آ رہے ہیں۔ پنجوتا صاحب آپ کیا کر رہے ہیں؟ جہاں فوجیوں کی شہادتیں ہوئی ہیں یا آرمی چیف وہاں موجود ہے، آپ بنو کے حق میں بنو پر دہشت گردی کے حق میں بات کرنے لگ گئے ہیں، اور آپ کا مطلب ہے کہ چونکہ پاکستان نے افغانستان کا بارڈر بند کیا ہوا ہے، چونکہ وہاں پہ انہوں نے موومنٹ بند کی ہوئی ہے تورخم پہ، چونکہ اسمگلنگ بند کی ہوئی ہے، چونکہ ان کو بارڈر سیل کیے ہوئے ہیں، لہٰذا ان کے پاس دہشت گردی کے علاوہ تو کوئی راستہ نہیں۔ یہ کیا دلیل نہیں پنجوتا صاحب دے رہے ہیں کہ جی میرا مطلب ہے بارڈر کھول دیں، دہشت گردوں کا آنا جانا کھول دیں، اسمگلنگ کھول دیں، منشیات کا آنا جانا کھول دیں، پھر دہشت گردی کم ہوگی، پھر پاکستان کی اکانومی تباہ ہو جائے گی۔ میرا مطلب ہے پھر اس طرح مر جاتے ہیں۔ پھر جو پشاور کی وہ ڈالر مارکیٹ تھی، وہاں ڈالر 2 روپے مہنگا ہوتا تھا، روز افغانی یہاں سے ڈالر لے جاتے تھے۔ تو میرا مطلب ہے اگر وہ بند کیا ہے تو 1 سال سے آپ دیکھیں پاکستان میں روپے کی قدر جو ہے وہ مستحکم ہے، اور ڈالر بھی نہیں بڑھا ہے۔ تو اس کی کیا وجہ ہے؟ اس کی وجہ یہ کہ ہم نے اسمگلنگ بند کی ہے افغانستان اور ایران کی سرحد پہ، ڈالر کی ترسیل بند کی ہے، ڈالر کی بلیک مارکیٹنگ بند کی ہے۔ تو اس کی یقیناً افغانستان کو تکلیف ہے، لیکن اس کا پاکستان کو فائدہ ہے۔ ہم اپنے فائدے کے اقدامات نہ کریں، نقصان کر کے تو آپ کہیں کہ جی افغانیوں کا پیٹ بھرتے رہیں۔ میرے ذاتی طور پہ خیال میں کہ پاکستان سے اب تمام افغانیوں کو ڈپورٹ کرنے کا وقت آ گیا ہے۔ جس طرح ٹرمپ امریکہ سے لوگوں کو ہتھ کھڑی لگا کر اور واپس ان کے گھروں میں ملکوں میں بھیج رہا ہے، پاکستان سے بھی افغانیوں کو نکالنے کا ایک گرینڈ آپریشن حکومت کو پلان کرنا ہوگا۔ اب تو یو این چارٹر سے بھی نکل گئے ہیں یہ ریفیوجی، مارچ میں جا رہے ہیں، تو ان کو واپس ان کے ملک بھیجنا ہوگا، بارڈر سیل کرنا ہوگا، افغانیوں کا پاکستان میں داخلہ بند کرنا ہوگا، افغانیوں کے لیے پاکستان پر ٹریول بین لگانا ہوگا، تاکہ یہ ہم اس دہشت گردی کو اپنے ملک کے اندر کلین کر سکیں۔ کسی افغانی کو پاکستان میں رہنے کی اجازت دینے کی ضرورت نہیں ہے، ان سب کو واپس بھیجنا چاہیے، کیونکہ یہ پاکستان کے لیے خطرہ بن چکے ہیں۔ تو میں تو ذاتی طور پہ یہ سمجھتا ہوں کہ نعیم پنجوتا صاحب کا بیان بالکل غلط ہے۔ پاکستان کو اب افغانستان کو ایک دشمن کے طور پہ دیکھنا چاہیے۔ اب وہ وقت کیا کہ ہم افغانستان کو اپنے دوست کے طور پہ دیکھتے تھے یا افغان بھائی کہتے تھے، اب یہ کوئی افغان بھائی نہیں ہے۔ جس طرح بھارت ہمارا دشمن ہے، اس طرح افغانستان بھی ہمارا دشمن ہے۔ جس طرح بھارت سے ہم نے جنگیں لڑی ہیں، ہمیں افغانستان کے ساتھ بھی ایک آپریشن کلین اپ دہشت گردی کی جنگ لڑنی پڑے گی۔ اب ہم افغانستان کو دوستوں کی فہرست میں نہیں رکھ سکتے۔ افغانستان نے یہ ثابت کر دیا ہے طالبان کی حکومت نے کہ وہ پاکستان کے دوست نہیں ہیں۔ تو جب وہ پاکستان کے دوست نہیں ہیں تو پھر ہم انہیں دوستوں کی فہرست میں کیسے رکھ سکتے ہیں؟ ہم ان کو کسی قسم کا معاشی لیوریج کیسے دے سکتے ہیں؟ کوئی ان کی ڈپلومیٹک مدد کیسے کر سکتے ہیں؟ بلکہ پاکستان کو تو دنیا میں سٹینڈ لینا چاہیے کہ آج جو افغانستان کے ساتھ ہے ہم اس کے ساتھ نہیں ہیں۔ پہلے افغانستان کو دہشت گرد اسٹیٹ کے لیے قرار دینا چاہیے۔ پاکستان کو از خود افغانستان کی طالبان حکومت کو ایک دہشت گرد حکومت اور ایک دہشت گرد اسٹیٹ قرار دینا چاہیے، اور اس کو ٹیررسٹ اسٹیٹ قرار دینا چاہیے۔